ملون راجا سنگھ کے خلاف مہاراشٹرا کے لاتور میں مقدمہ درج، نفرت انگیز تقریر پر پولیس کی کارروائی۔ مہاراشٹرا کے لاتور شہر میں مبینہ نفرت انگیز تقریر کے الزام میں تلنگانہ بی جے پی کا معطل ایم ایل اے ملون راجا سنگھ کے خلاف پولیس نے مقدمہ درج کیا ہے۔ ذرائع کے مطابق ایک پولیس عہدیدار کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ راجا سنگھ پر 19 فروری کو چھترپتی شیواجی کی یوم پیدائش کے موقع پر منعقدہ ایک تقریب میں فرقہ وارانہ کشیدگی پیدا کرنے کے لیے اشتعال انگیز خطاب کرنے کا الزام لگایا گیا ہے۔ عہدیدار نے بتایا کہ مختلف تنظیموں نے لاتور کے سپرنٹنڈنٹ آف پولیس سے ملون راجا سنگھ کے خلاف کارروائی کرنے کی درخواست کی تھی، بصورت دیگر احتجاج کا بھی انتباہ دیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ شہر کے شیواجی نگر پولیس اسٹیشن نے پیر کو راجا سنگھ کے خلاف تعزیت ہند کی دفعات کے تحت مقدمات درج کیے ہیں، جس میں سیکشن 153A مذہب، نسل، جائے پیدائش، رہائش اور زبان کی بنیاد پر مختلف گروہوں کے درمیان دشمنی پیدا کرنا ہے۔ دارالسلام بینک ریاست تلنگانہ کا مستحکم بینک جو گزشتہ 35 سال سے عوام کی خدمات میں مصروف ہے، جہاں تمام تر ماڈرن بینکنگ سہولیت دستیاب ہے۔